किसी भी मस्जिद का काम है मैं करूंगा कब तक अल्लाह ने सेहत दी है। पानी का मसला, ट्यूबवेल का मसला मैं करूंगा बगैर किसी और की मदद के। कि मेरे जीते जी को गुस्ताखी करेगा तो मैं उसकी गर्दन उठा के बाहर फेंक दूंगा। मैं फांसी लग जाऊंगा तो दुनिया खत्म हो जाएगी, निज़ाम चलता रहेगा। हम मस्जिद भूखे सोएंगे जब आप उनके किराए नहीं देंगे, जब उनका नहीं समझेगा आप उनके साथ पेट है, उनके बच्चे हैं, औलाद हैं, घर है, तो उन महलों में आफतें आएंगी। बिल्कुल। मुआशरा और समाजी खिदमात के लिए खुद को वक्फ करने वाले नौजवान फर्रुख खान खोकर ने अपने खर्च पर 10वीं मस्जिद जामे मस्जिद रहमतुल आलमीन मदनी कुराल की तज़ीन व आराइश और तौसीक का काम मुकम्मल कराया। फर्रुख खोकर ने जुम्मतुल वदा की नमाज उसी मस्जिद में अदा की और नमाजियों में घुल मिल गए। बाद अज़ां मुकम्मल किए गए कामों का तफसीली मुआयना किया और अपनी टीम के अरकान शमस आफ्ताब और ज़ैन भट्टी को शाबाश दी। मस्जिद पहुँचने पर खतीब हाफिज मोहम्मद इसाक, बुजुर्ग शख्सियत हाजी मोहम्मद जुनैद और राजा कामरान ने फर्रुख खोकर का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा किया। नमाज जुमा के बाद फर्रुख खान खोकर ने ईमान अफरोज खिताब करते हुए अहम ऐलानात किए। उन्होंने कहा, नामूसे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर गर्दनें कटवाने के लिए तैयार हैं। फलस्तीन और कश्मीर के मजलूम भाइयों के लिए अब अमली जद्दोजहद का वक्त है। हुकूमती इदारों के साथ मिलकर जद्दोजहद करेंगे। मिर्जाई काफिर हैं, उनको इबादत गाहें तामीर नहीं करने देंगे। उन्होंने मजीद कहा कि मुल्क भर में जहाँ भी मसाजिद की तज़ीन और आराइश की जरूरत हुई, मैं ये काम करने के लिए हर वक्त हाजिर रहूंगा। जिंदगी खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम कर दी है। अब मुजम्मतों से काम नहीं चलेगा, अमली तौर पर काम करना होगा। इस मौके पर इलाका मोअज़्ज़िज़ीन लियाकत भट्टी, राजा तौसीफ, जुल्करनैन भट्टी, मोहम्मद नवीद अख्तर अल मारूफ नवीद उस्ताद, नमाजियों, मोहल्लेदारों, नौजवानों की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। मस्जिद नमाजियों से खिंचाखिंच भरी हुई थी। रवानगी से कबल फर्रुख खान खोकर ने खबरनामा टीवी से गुफ्तगू की। मस्जिद इंतजामिया, नमाजियों और अहले इलाका ने फर्रुख खान खोकर को पुरतपाक अंदाज में रुखसत किया। तो नमाज जो ही ख़त्म होती है हम उठ के चले जाते हैं। आप मस्जिदों के काम को देखें, जरूरी तो नहीं आपने करोड़ रुपया देना है, अरब रुपया देना है। आप लोग 100 रुपया डालें, 50 रुपया डालें, खाली मौलाना साहब से आके उनकी खैर खैरियत पता करें, यहाँ पे उनका निज़ाम कैसे चल रहा है देखें। जिसने यहाँ पे होना मौलाना साहब ने उनका अपना घर, अपनी तरतीब, मस्जिद की तरतीब आप खाली पूछ लें। अगर आप महल्ले वाले सिर्फ अपनी मस्जिदों का ख्याल रखें, सिर्फ खुद पूछ लें, आपको किसी MNA MPA के दरवाजे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको किसी की तरफ देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मिल के मदद करें, इकट्ठा होकर मदद करें। क्यों देखते हैं आपको हुकूमत की मदद आएगी। इस टाइम फ़लस्तीन के लिए आप दुआएं करें, लेकिन कमेंट्स और फेसबुक से बात बढ़ गई है, टिकटॉक से बात बढ़ गई है। अब आपको कदम उठाना पड़ेगा, आपने अमली काम करना पड़ेगा। वो लोग वहाँ पे भूखे हैं, उनकी पूरी फैमिलियाँ तबाह हो रही हैं, मर रहे हैं उनके। यहाँ पे हम क्या देखें, अगर आप खुद मुर्गा गोश्त खा रहे हैं, 7 साल आपका भूखा सोया हुआ है, 7 साल पड़ोसी भूखा सोया हुआ है, वो अफ्तारी नहीं कर रहा, तो आपकी अफ्तारी किस तरह की है। मैं अफ्तारी VIP करूँ, मेरे साथ वाले घर वाला बंदा भूखा सोए, मेरा चौकीदार भूखा सोए, मेरा बंदे भूखे सोए, इस तरह नहीं होगा। फ़लस्तीन के लिए मेरी दुआ है। इसराइल को नस्ल नबूत के ख़त्म करने के लिए मुझे खुद जाना पड़े तो पहली गर्दन मैं कटाऊँगा, ये आपसे वादा है। और ये अलमिया लान है, मैंने वीडियो भी इस पर अपलोड की है। मैं बिल्कुल जंग लूँगा उनसे, मैं उनसे लड़ूंगा जिस हद तक जाना पड़े। मजलूम के लिए आवाज़ उठाऊंगा। तो मैं तो कहता हूँ 295C एक दफ़ा लगती है, मैं तो कानून को समझता हूँ, मैं तो 10 साल जेल काट के आया हूँ, हमें उसकी भी ज़रूरत नहीं। अगर हम लोग खुद कदम नहीं उठाएंगे, मैं एक FIA के साथ होकर एक टीम बनाई है जो गुस्ताखी हो रही है नबी पाक के बारे में, हम वकीलों के साथ, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करूँगा, FIA के भाइयों का भी शुक्रिया अदा करूँगा कि वो उनको पकड़ के हम लोग गिरफ्तार करा के थानों के हवाले कर रहे हैं। हम लोग उन पर एक और टीम भी बनाई है पाकिस्तान में बैठ के। ब्लैक वेब के आपको नहीं पता, ऐसी गुस्ताखी की जा रही है हमारे नबी के बारे में, ऐसा लगता है कि हम लोग दूसरे मुल्कों में चले गए। यहाँ गाने बज रहे हैं, पार्टियाँ हो रही हैं, क्या जी कोरोना है तो मस्जिद बंद कर दो। यार मस्जिद किस तरह बंद कर दो, अल्लाह का घर बंद कर दोगे तो आफत आ जाएगी, जिस तरह तवाफ रोकोगे तो आफत आ जाएगी। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह पाक मुझे मैं तो कहता हूँ कि उम्र से आए आप उसको भी मिलने जाएँ, उसको देखना भी बड़ी सादत की बात है। अल्लाह पाक हर दफ़ा रमज़ान में बुला लेता है। मैं कहूँ मेरे पैसे की तरफ बुलाता है, नहीं, अल्लाह पाक बहाने से बुला लेता है। मुझे पता ही नहीं होता कि मैं किस टाइम मदीने पाक अल्लाह पाक बुलाता है, और पूरा दिन बैठ के नबी पाक के रोज़े को देखता हूँ कि या अल्लाह वजह कायनात को मैं देख रहा हूँ, मेरी औकात है इतनी, मेरी आंखें उनको देख रही है, मेरी इतनी औकात है। हम लोग फिर सवालों में जो सवाल बहुत निकालते हैं, तरावी का जिसने बताया ये मसला है वो मसला, यार आप पढ़ो, नहीं पढ़ सकते तो घर जाओ, उसमें नुक्से ना निकालो। तरावी पढ़ोगे तो सवाब है, आप नमाज़ें पढ़ोगे तो सवाब है। आप नबी पाक को फॉलो करो, आप नबी पाक को फॉलो करो। जितना बीच में आप और बाकी फ़िरकों को या और बंदों को फॉलो करते रहेंगे तो आप फंस जाएंगे इस्लाम में। हमारा इस्लाम बड़ा इजी है, कुछ लोगों ने बड़ा सख्त कर दिया। जितना इस्लाम आसान है, जितना इस्लाम इजी है, ऐसा कोई मज़हब नहीं है। हिंदू 1 करोड़ या कुछ भगवान होंगे जिनको मानता होगा, हम एक अल्लाह पे मुत्तफिक हैं।
ہم واحد مسلمان ایک اللہ پہ ہیں. میں اپنی ٹیم شمس کا بھی شکریہ ادا کروں گا, زین کا بھی کروں گا. میرے تک کوئی بات زین نے پہنچائی. شمس صبح شام یہاں لگا رہا, اللہ کا گھر اس نے تیار کر دیا. دیکھیں اگر بجلی کا مسئلہ ہوا اس مسجد میں یا کوئی ایسا مسئلہ ہوا, یہ بات آپ سب پہ آئے گی. قیامت کے دن ویسے بھی ہمارے گربان پکڑے جائیں گے فلسطین کی وجہ سے. کیا کردار ادا کیا ہے؟ ہندو تو کہے گا کہ یا اللہ تعالیٰ میرے پاس پیغام ہی نہیں پہنچا. پیغام کون پہنچائے گا؟ نبی کا کام کون کرے گا؟ آپ لوگ کریں گے. آپ نبی پاک کا پیغام پہنچائیں گے, گھر گھر پہنچائیں گے, جا کے دروازے کھٹکا کے پہنچائیں گے. میں کراچی میں کئی ایسے علاقوں میں رہا ہوں, سندھ میں باتوں باتوں میں نے پوچھا تو پڑھے لکھے لوگ ہیں, بیوروکریٹس میں بیٹھنا ہوا تو میں نے کہا کلمہ سنایا تو انہیں کلمہ نہیں آیا. یار ہم یہ کس دور میں گزر رہے ہیں؟ ہم کہتے ہیں ہم اس کو ریاست مدینہ بنائیں گے. کیسے بنائیں گے؟ باتوں سے بنائیں گے. ابھی یہ جمعہ نا, یہ جمعہ الوداع ہے, مجھے نہیں پتہ, غیب اللہ کے پاس ہے. اگلے جمعے میں دیکھنا یہ آدھی وام بھی نہیں ہوگی. اور میرے ساتھ والے اس رمضان میں نہیں ہے. اگلے رمضان میں کیا تو میں مر جاؤں, آپ میں سے کوئی مر جائے, میرے ابو چلے گئے, میرے تایا چلے گئے, میرے گھر کے 4 جنازے چلے گئے, اس رمضان میں کم ہے. وہ ساتھ کیا لے کے گئے؟ کچھ بھی نہیں. میں اب اپنے والد کو ریٹرن کا آ گیا ہوں. میں اپنے ابو کو, اپنے تایا ابو کو ایک ہی چیز پہنچا سکتا ہوں, ثواب. پوری زندگی انہوں نے مجھے دیا, اب میں وقت آ گیا کہ اپنے والدین کو واپس کروں. بہت منافق دور جا رہا ہے, بخیلیوں سے بچیں. آپ لوگ اپنا دھیان پہ رہیں. کوئی اعتکاف بیٹھتا ہے, بیٹھے, آپ ان کی نصرت کرنے جائیں, ملنے جائیں, گھر سے دال بنا کے لے جائیں. اگر کوئی بندہ عمرے پہ جا رہا ہے, واپس آ کے اس کو مل لے. ضروری تو نہیں آپ نے کوئی جداد اس کے نام کرا دینی ہے, کوئی صحیح کر دینی. یاد رکھنا اس دنیا نے عمل کرو گے تو آخر پوری دنیا جو تا یاد رہنے والی ہے اس پہ. میں نے اللہ نے لانا اپنی زندگی ختم نبوت کے نام کر دی. یہ بزرگ ہی رہ گئے ہیں, جب تک مجھے کمی نہیں محسوس ہونے دیتے میرے والد کی, میرے تایا کی. میں نے عشق کیا اپنے والد سے کیا, میرے والد نے عشق کیا علماء کرام سے کیا, علماء نے کیا تو نبی پاک سے کیا. سبحان اللہ, یہ وہ لڑی چاہ رہی ہے. کیا بات ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ مجھے نہیں پتا کہ اس ٹائم صدر کون ہے, مجھے نہیں پتا وزیر اعظم کون ہے, میرے علاقے کا MNA کون ہے, MP کون ہے. مجھے اتنا پتا ہے کہ میں سبز گنبد والے کا غلام ہوں. مجھے پرواہ ہی نہیں ہے. میں نے اپنے ڈیرے پہ صدر وزیر اعظم رلتے دیکھے ہیں, میں نے ان کو مٹی کی خاک ہوتے دیکھا ہے. کوئی مجھے ایک بندہ بتایا کہ میں دروازہ کھول رہا ہوں, ویڈیو ہو تو میں MNA کو بند کر رہا ہوں. میرے لیے جانا کون سا مشکل ہے؟ میرے لیے سینیٹر بننا کون سا مشکل ہے؟ میرے لیے MNA MPA بننا پیسے دے کے کون سا مشکل ہے؟ میں نے MNA MPA بننا ہے آخرت میں. میری بات یاد رکھنا, میرا اللہ اعلان ہے اور وارننگ ہے کہ ایک اغوا چلی ہے کہ قادیانیوں کا یہ ہوگا وہ ہوگا. مر جائیں گے ہم کھو کر, مر جائیں گے ڈیرے والے. ایک بھی وہ آپ کو بنا کے دکھا دے عبادت گاہ, میرے جیتے جی قادیانی اپنی عبادت گاہ نہیں بنا پائیں گے. کافر ہیں تو کافر رہیں گے, کسی کے باپ میں جرت نہیں ہے. یہ آپ کے یہ آپ نے کیسے سوچ لیا کہ فرق ہو کر زندہ ہے, اس کی ٹیم زندہ ہے, اس کے جوان زندہ ہے. میں پورے پاکستان میں اعلان کرتا ہوں کسی بھی مسجد کا, میرے کو یہ پٹی نہیں ہے, میں نے پٹی سے جنت میں نہیں جانا کہ میں نے اسلام آباد سے جنت میں جانا ہے, پنڈی سے رستہ جاتا ہے. پورے پاکستان میں کوئی ایسے علاقے ہیں, گاؤں ہیں, جس طرح میں بائی روڈ جاتا ہوں نا ملتان, تو کہیں مولانا صاحب کچی مسجدیں آتی ہیں. یہاں پہ تو پھر وہاں پہ کچی مسجدیں آتی ہیں, نہ میں پرانی صفحے ڈلی ہوئی ہے سخت والی, جس پہ ہم نماز پڑھتے ہیں. میں پورے پاکستان میں اعلان کرتا ہوں کہ لوگ آتے سوشل میڈیا ہے, میرے بہت سے اکاؤنٹ ہے, میں تو اب لوگوں کا رسائی جلدی ہو گئی ہے. کوئی نہیں مجھے کہہ سکتا رسائی لیٹ ہوئی ہے. مجھ تک ہوگا پیغام پہنچائے, کسی بھی مسجد کا کام ہے میں کروں گا. جب تک اللہ میں نہیں کروں گا, اللہ کی ذات کرائے گی. جب تک میں پتہ نہیں میرے میں کتنی توفیق ہے, کتنی حیثیت ہے, کب تک اللہ نے صحت دی ہے. پانی کا مسئلہ, ٹیوب ویل کا مسئلہ کسی مسجد کی حد کا, زکوٰۃ مسجد کی حد کا میں کروں گا بغیر کسی اور کی مدد کے. اگر آپ لوگ حصہ ڈالیں گے تو آپ لوگ روک نہیں سکتا, لیکن ذہنی بات ہے کوئی جنت کمانا کہے میں کہوں جی نہ ڈالیں. اور آپ کو میں ایک آخری بات یہ بھی کروں گا, آپ لوگ بیٹھے ہیں, بزرگ ہیں, مجھے برا لگ رہا ہے اس طرح سارے نیچے بیٹھے ہیں, میرے سفید داڑیوں والے چاچا بیٹھے ہیں, بزرگ بیٹھے ہوئے سارے. اللہ پاک آپ کو لنگی دے بزرگوں. معذرت میں اس طرح کھڑا ہوں تو آپ لوگ بیٹھے ہوئے کہ پاکستان میں کوئی اگر کسی کی امیج میں ہے کہ میرے جیتے جی کو گستاخی کرے گا تو میں اس کی گردن اٹھا کے باہر پھینک دوں گا. نبی پاک کی گستاخی نہیں ہوگی. اس کے لیے مجھے پوری زندگی جیل کاٹنی پڑتی ہے, پھانسی لگنا پڑتا ہے. میں کوئی انوکھا نہیں آیا کہ میں پھانسی لگ جاؤں گا تو دنیا ختم ہو جائے گی, نظام چلتا رہے گا. کوئی بندہ نبی پاک کی گستاخی کرتے ہوئے یہ ویڈیو میں ریکارڈ کریں اور سب کو اعلان دیں پورے پاکستان میں, سندھ کے علاقے میں, کچے کے علاقے میں, پوری دنیا میں, سب میرا پاکستان میرا اپنا ہے. کوئی بھی کرے گا شاید FIA والے اس کو بعد میں پکڑیں, شاید اس کو باقی بعد میں پکڑے. جو میں نے پکڑ لیا میں اسے زمین میں گاڑ دوں گا. اگر قادیانی کو ریلیف دیا گیا, قادیانی کافر ہے تو کافر رہیں گے, ان کی کوئی بھی عبادت گاہ بنے گی تو میں گرا دوں گا, میں بالکل گرا دوں گا. آپ لوگ
صرف دھیان دیں نمازوں پہ روزوں پہ، انشاءاللہ نماز بھی دل سے پڑھا کریں. کوئی بھی صدر کوئی بھی آپ میٹنگ ہو رہی ہے اٹھ کے پہلے نماز پڑھ کے، کوئی میٹنگ اس کی ضرورت نہیں ہے یار. مجھے کوئی بندہ کہتا ہے رشت تنگ ہو گیا تو میں حیران ہوتا ہوں. میں کہتا ہوں سنتے پڑھتے ہیں فجر کی، کہتے ہیں پوری کائنات ایک طرف، فجر کی 2 سنتے ایک طرف. مجھے نہیں یاد میں نے اپنے ہوش و بعد میں تہجد اور فجر چھوڑی ہے. میں کیسے کہوں مجھے رزق کی تنگی ہو رہی ہے؟ اگر آپ شراب پئیں گے، کہیں گے جوا بھی پی رہے ہیں، یا اللہ میرے حالات نہیں ٹھیک ہو رہے، تو کیسے ہوں گے؟ لعنت دیں ایسی چیزوں پہ جو اللہ پاک نے منع کی ہیں. جو اللہ پاک نے قرآن میں چیز منع کر دیا وہ منع کر دیا. عالم دین سے صرف ملے. میں تبلیغ پہ جاتا ہوں نا یا ریونڈ، تو میں صرف جا کے بزرگوں کو ملتا ہوں تو میرے دل خوش ہو جاتا ہے. ان کو دیکھنا بھی بڑی بات ہے، ان کو دیکھنا بھی بڑی بات ہے. فالو کرنا یا لادہ کرنا وہ ایک لادہ مسئلہ ہے. آپ لوگ اسلام بڑا نرم ہے، اتنا سخت نہیں ہے. میں پہلی بورڈ ڈرا دیا جاتا ہے اس طرح ہوگا تو نماز میں اس طرح ہوگا، وضو اس کی طرح ہوگا. میں ڈاکٹر ذاکر نائک سے ملا، میں نے کوئی وہ ایک سوال تھے مجھے لسٹ دی تھی پاکستان سے انہوں نے، تو انہوں نے کہا تسی اجے تک وضو پھنسے ہو. میں کہ یہ ہمارا ہی رول ہے کہ اس کے پیچھے نماز ہوتی ہے، اس کے پیچھے نہیں ہوتی. ہم اس کے پیچھے وضو کریں، اس کے پیچھے نہ کریں. خدا را وہ ہمارے لیے عالمی لوگ جنگیں لڑ رہے ہیں، عالمی جنگیں لڑ رہے ہیں، لوگوں کو کافروں کو مسلمان کر رہے ہیں. ہمارا یہی مسئلہ ہے کہ وضو ایسے نہیں ہوتا تو ایسے ہوتا ہے. او خدا کا نام ہے، اس سے آگے نکل جائے. سوشل میڈیا پہ آپ کے بیچ میں بندے بیٹھے ہوں گے، وہ ویب سائٹ یوز کر کے آپ کو گمراہ کریں گے. ان کے اولیے ہماری طرح ہوں گے، یہ بھی بتا دوں، ان کے اولیے ہماری طرح ہوں گے، آپ پہچان نہیں پائیں گے. ایک بات یاد رکھیں، میرے تک ایک پیغام پہنچا دے کہ اس مسجد کا رول ہے کہ کوئی زمین کا مسئلہ ہے یا مسجد کی حد تک تبلیغ کا مسئلہ ہے، پانی کا مسئلہ ہے. میری جان، میرے جیسی ہزاروں جانیں قربان.